15 اپریل 2019، آج بی بی سی اردو کے اسلام آباد دفتر میں غیر معمولی خاموشی ہے. اس کرسی پر بیٹھے صاحب وقت پر ہی دفتر آتے ہیں، مگر آج ہر طرف سناٹا ہے. آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ بس گیم آف تھرونز کے بارے میں آفس ٹائمنگ میں بات نہیں کر سکتا ابھی، پلیز. بدقسمتی سے میں پہلے صبح اٹھ کے نہیں دیکھ سکا قسط، اور مجھے سب کچھ پتہ چل چکا ہے، اور میرا اس وقت جی چاہ رہا ہے کہ میں اعلان کر دوں وہ سب کچھ، لیکن میں اچھے دل کا مالک ہوں. تو آپ گیم آف تھرونز کے سپوائلرز کس طرح اوائڈ کریں گے؟ ایسے کولیگ سے دور رہ کے جنہوں نے یہ ایپیسوڈ دیکھ لی ہے اور وہ صبح سے چیختے چلاتے پھر رہے ہیں. میں آج تک گیم آف تھرونز کی کوئی ایپیسوڈ نہیں دیکھی، لیکن صرف ایز اے اسپوائلر میں اپنے دوستوں کے سیزنز خراب کرتا ہوں، پتہ مجھے سب کچھ ہوتا ہے. میں نے پہلے ہی لوگوں کو وارن کر دیا ہے کہ جس نے مجھے بکلم خود آ کے بتانے کی کوشش کی اسپوائلر، اس کے ساتھ میں اچھا نہیں کروں گا. اسپوائلرز میں ایسے اوائڈ کر رہا ہوں جی کہ میں انٹرنیٹ پہ جا ہی نہیں رہا اور کم سے کم لوگوں سے بات کر. کزن جو ہے انگلینڈ میں ہوتی ہے، اس نے رات کو دیکھ لیا مجھے، اس نے پورے وائس نوٹ بھیجا، میں نے اوپن نہیں کیا ہوا کیونکہ اس میں اس نے پورا جو ایپیسوڈ ہے وہ ایکسپلین کیا ہوا ہے. ٹویٹر جو ہے وہ پچھلے 12 گھنٹے سے بند ہے، 3 فیس بک پہ اپنے دوست ان فرینڈ کیے ہیں ابھی اسی وجہ سے. مگر ذرا یہ دیکھیں یہ خود کیا کر رہے ہیں. گیم آف تھرونز کی کہانی سنو. آج صبح سے اسپوائلرز اوائڈ کرنے کے لیے میں نے اب تک ٹویٹر استعمال نہیں کیا. میں تو ایک تھرون کو فالو کر رہا ہوں، وہ نواز فیملی ہے، دوسری بھٹو، اور تیسرا جو عمران خان ہے. خیر ہم کچھ اور کہہ رہے تھے، پاکستان میں تو کوئی چینل گیم آف تھرونز دکھاتا ہی نہیں، پھر یہ سب لوگ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ سوال مت کرو. گھر پہ ٹی وی پہ لگا کے، مطلب لیپ ٹاپ سے ہو کر کے نا اپنے بگ اسکرین پہ. ابے یار انٹرنیٹ کیوں بند ہو گیا؟ بی بی سی اردو کی خصوصی تحقیقاتی ٹیم نے اس کا جواب جاننے کے لیے IT ڈپارٹمنٹ سے رابطہ کیا. یہ دیکھیں تھوڑی دیر پہلے ہی ہمارا گراف تھریشولڈ لمٹ کراس کر گیا ہے، اور لوگ کچھ ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں ٹورنٹ پہ. ہم کوشش کریں گے کہ ان کو فائنڈ آؤٹ کر سکیں کہ لوگ کیا چیز ٹورنٹ پہ ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں. اور پھر ہمیں آفس میں کچھ ایسے لوگ بھی ملے جو اس دن کے لیے کافی عرصے سے تیاریاں کر رہے تھے. میں نے اور میری وائف نے 7 سیزن جو ہے وہ بیٹھ کے دیکھنا شروع کیے تھے کوئی 2 مہینے پہلے. دی سٹوری سو فار کے نام سے نا ایک چھوٹا سا 15-20 منٹ کا وہ تھا، ریکیپ تھا، وہ دیکھا تھا. لیکن ایسے لوگ بھی پائے گئے جن کو پتہ ہی نہیں تھا کہ گیم آف تھرونز ہے کیا. باقی کچھ کیریکٹرز ہیں جو مر جاتے ہیں، اور دیئر از دس گائی ہو از ٹرائنگ ٹو اوپن دی ڈور اور سمتھنگ. آپ گیم آف تھرونز دیکھتے ہیں؟ ہیں کیا وہ کیا ہے؟ میرے خیال میں کوئی فکشن ہے جو لوگوں کو شاید حقیقی دنیا سے دور لے کے جاتا ہے، لوگ وقتی طور پہ خوش ہو جاتے ہیں بس. اور بھی دکھ ہے زمانے میں گیم آف تھرون کے سوا. اٹ مسٹ بی سم تھنگ اباؤٹ تھرونز. آئی مین I don't know. I'm sorry. I'm not a Game of Thrones person. Sorry.